اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آئی ہوپ کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ تو ابھی ابھی ایک نیوز اپ ڈیٹ ملی ہے جو کہ انٹرنیشنل میڈیا سے ہمیں نیوز ملی ہے کہ روس میں جو ہے شیر چھوڑ دیے گئے ہیں، اور یہ کافی مشکلات کا شکار ہے وہاں کے شہریوں کو، اور یہ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر بھی یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ شیر چھوڑ دیے گئے ہیں، یعنی جو سوشل میڈیا پر لوگ فیس بک ٹویٹر یوز کرتے ہیں، تو انہوں نے کہیں سے کسی نے کھڑکی سے یہ پکچر لیا ہے، تو کسی نے جو ہے نا گاڑی سے لیا ہے، تو کسی نے کس سٹیپ سے لیا ہے، کافی سارے شیر چھوڑے گئے ہیں۔ اور یہ جناب پوٹن حکومت ہے جو روس کی، جو جس کے اندر یہ شیر وغیرہ ہوتے ہیں، چیتا ہے جو جس کو چھوڑا گیا ہے، یعنی اسے شیر کے شکل دی جا رہی ہے۔ تو چھوڑنے کا مقصد یہ ہے کہ جس کرونا وائرس کی وجہ سے عوام کو کافی ٹائم مطالعہ کیا جا رہا ہے کہ وہ جو ہے نا حفاظتی تدابیر اختیار کر لیں اور غیر ضروری جو ہے نا باہر نہ نکلیں، تو اس وجہ سے کافی جو ہے نا عوام سیریس نہیں رہ رہی تھی، تو اس وجہ سے یہ جو ہے نا اقدام اٹھانا پڑا۔ لیکن جیسے کہ پوٹن حکومت سے یہ بات کی گئی، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اس بات کا علم بھی نہیں ہے، تو شہری اس وجہ سے اب کافی خوف و ہراس میں آ چکے ہیں۔ ابھی تک جو ہے انٹرنیشنل میڈیا یہ بات بتا رہا ہے، لیکن کوئی اس کی ابھی تک پکی خبر نہیں آ رہی، لیکن میڈیا کے اوپر یہ نیوز چل چکی ہے کہ شیر آ رہے ہیں، لیکن اس کی ویڈیوز جو ہے نا ابھی تک نہیں ملی ہے۔ ہم اس ریسرچ میں ہیں کہ ہمیں وہ ویڈیوز ملے، تاکہ وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں اور وہ آپ کو لنک دیں تاکہ آپ خود جا کے وہاں وزٹ کر سکیں۔ تو ابھی آپ رشین ٹی وی، جو روس کا ٹی وی ہے، وہاں وزٹ کر سکتے ہیں، آپ کو ساری معلومات مل جائے گی، آر ٹی وی کے نام سے ہے، تو وہاں سے بھی آپ اس طرح کی جو شہروں کے حوالے سے معلومات ہے روس میں، تو وہ آپ وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی مشکل ہے شہریوں کے لیے، تو انہوں نے یہ ایک طریقہ نکالا ہے، تو دیکھیں اب آگے کیا ہوتا ہے، کیا یہ سچ ہے، جھوٹ ہے، جو بھی ہے، جیسی اپڈیٹ نہیں آتی ہے تو ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں، لیکن فی الحال اپڈیٹ یہی ہے کہ روس کی سڑکوں پر اس وقت شیروں کا راج چل رہا ہے۔ تب تک کے لیے اتنا ہی، جیسے ہی نئی اپڈیٹ آتی ہے ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔